أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اخیافی یعنی معاشریک بین بھائیوں کے احوال کا بیان. معاشریک بین بھائیوں کے تین احوال ہیں اور تینوں قرآن کریم میں صراحت کے ساتھ ذکر کیے گئے ہیں. پہلی حالت یہ ہے کہ اخیافی بین ہو یا بھائی ہو، جب وہ ایک ہو تو اس کو چھٹا حصہ ملے گا. یہ پہلی حالت ہے. ایک شخص مر جائے، اس کے اخیافی ایک بین رہ جائے یا ایک بھائی، ایک معاشریک بین یا ایک بھائی، تو اس کو چھٹا حصہ ملے گا. نمبر دو، اگر ایک سے زائد ہو، دو ہو یا پھر ان کی جتنی بھی تعداد ہو، تو ان کو تہائی ملے گا. ثلث کے اندر یہ سب شریک ہوں گے، اور جتنا حصہ بین کو ملے گا اتنا حصہ بھائی کو ملے گا. تیسری حالت یہ ہے کہ یہ گر جاتے ہیں، ساقط ہو جاتے ہیں، جبکہ مردے کی اولاد موجود ہو، بیٹا یا بیٹی، اور اسی طرح باپ اور دادی سے بھی گر جاتے ہیں. اصول اور فروع کے ہوتے ہوئے ان کو کچھ نہیں ملتا ہے. دیکھیے آپ اس مثال میں، ایک شخص کا انتقال ہو گیا اور ایک اخیافی بھائی ہے، تو اس کے حصہ چھٹا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً، اگر ہو وہ آدمی جس کی میراث لی جا رہی ہے وہ کلالہ ہو، یعنی جس کی اصول و فروع نہ ہو. کلالہ کا معنی ہوتا ہے مَن لَا وَلَدَ لَهُ وَلَا وَالِدَ، وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، اور اس کا ایک بھائی ہو یا بین ہو تو ان میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا. یہاں اخ اور اخت سے مراد من الام ہے، یعنی وہ جو ماں میں شریک ہو، حقیقی یا علاتی نہ ہو. اس کی دلیل عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرات ہے کہ اس میں من الام کے الفاظ موجود ہے. حقیقی یا علاتی بین بھائیوں کے احوال صورت کے آخر میں ہے. یہاں پر اخیافی بین بھائیوں کے احوال ذکر کیے جاتے ہیں. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو یا ایک بھائی رہ گئے، مسئلے میں ایک فرض ہے، سدس اس کا مخرج چھ ہے، سدس کے مخرج چھ سے ہم مسئلہ بنائیں گے، اور چھ کا چھٹا حصہ ایک ہے، پانچ حصے بچے یہ ہم نے عام کو دیے. ایک شخص کا انتقال ہو گیا، ایک اخیافی بھائی رہ گیا، ایک چچا رہ گیا، تو اخیافی بھائی کو چھٹا حصہ ملا، باقی عام کو مل گئے، چچا کو مل گئے. اسی طرح ایک اخیافی بین ہے تو تب بھی اس کا چھٹا حصہ ہے. وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، مسئلے میں ایک فرض ہو تو قاعدہ آپ نے پڑھا ہے کہ اس فرض کے مخرج سے مسئلہ بنایا جائے گا. فَإِذَا جَاءَ فِي الْمَسَائِلِ مِنْ هَذِهِ الْفُرُوزِ أُحَادُ أُحَادُ فَتُكَوَّنُ الْمَسْأَلَةُ مِنْ مَخْرَجِ هَذَا الْفَرْضِ، ایک سے زائد ہو تو ثلث کے اندر شریک ہوں گے. جیسے اس مثال میں ایک شخص کا انتقال ہو گیا، دو اخیافی بھائی رہ گئے اور ایک چچا رہ گیا، تو فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اگر ہو یہ اخیافی بھائی بین بھائی ایک سے زیادہ، تو وَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، یہ ایک تہائی مال کے اندر برابر کی شریک ہوں گے. تو یہاں ثلث سے اس کا مخرج تین ہے، تین سے ہم نے مسئلہ بنایا، ثلث ایک ہے وہ ان کو دیا، اور باقی دو بچے وہ عام کو ملیں گے کیونکہ عصبہ ہے. وَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، شرکا شریک کی جمع ہے، برابر کے حصہ دار ہوں گے یہ تہائی میں. کیا مطلب؟ جتنا حصہ بھائی کو ملے گا اتنا حصہ بین کو ملے گا.
لذکر مثل الحسین کے طور پر علمی تقسیم نہیں ہوگا، جبکہ حقیقی بین بھائی اور علاتی بین بھائی ان کے بارے میں قرآن نے اصول بیان کیا ہے کہ وہ انکان و اخوتاً رجالاً و نساءً فلذکر مثل حظ الانثیین، لیکن یہاں یہ اصول نہیں چلے گا، یہاں ان میں تسویہ کا اصول ہے کہ جتنا حصہ بین کو ملتا ہے اتنا حصہ بھائی کو ملتا ہے، اور اس شرکا کے لفظ کا ترجمہ کرتے ہوئے سراجی والا کہتا ہے ذکورہم و اناثہم فی القسمت والاستحقاق سواء، ان کی نارینہ و زنانہ تقسیم میں استحقاق میں برابر ہوں گے۔ تیسری حالت سقوط بالفرع والاصل، ان کا گر جانا ہے اصل اور فرع سے۔ یہاں پر بیٹا موجود ہے تو اخیافی بھائی گر جائے گا، ربع کے مخرج چار سے مسئلہ بنے گا، عورت مر گئی ہے اس کے شوہر کو ربع ملے گا کیونکہ اولاد موجود ہے، باقی تین اسے بیٹے کو ملیں گے، یہ گر جائے گا۔ اس طرح باپ دادی سے بھی یہ گر جاتے ہیں، یہاں پر مسئلے میں نصف ہے، اس کا مخرج دو ہے، نصف کے مخرج دو سے ہم نے مسئلہ بنایا، جو باقی بچا وہ باپ کو دیا عصبہ ہے، اور اخیافی بھائی یہاں محجوب ہے، اس کو نہیں ملے گا۔ اس طرح جد سے بھی یہ گر جاتے ہیں، یا یہ مسئلے کے اندر ایک نصف ہے، اس کا مخرج دو ہے، نصف کے مخرج دو سے ہم نے مسئلہ بنایا، نصف شوہر کو دیا، باقی بچا ایک وہ جد کو ملے، یہ عصبہ ہے، اور یہاں پر اخل امن یہ محجوب ہے، اس کو کچھ نہیں ملے گا۔ اس کی دلیل قرآن کریم میں لفظ کلالہ ہے، اس لیے کہ قرآن کریم نے ان کے میراث کو مشروط کیا ہے مردے کے کلالہ ہونے کے ساتھ۔ وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ یعنی اَوْ امْرَأَةٌ تُورَثُ كَلَالَةً، اگر وہ شخص اس کی میراث لی جا رہی ہے وہ کلالہ ہو، یا عورت جس کی میراث لی جا رہی ہے وہ کلالہ ہو، اور اس کے ایک بہن بھائی ہو، ایک ہو تو چٹے حصہ ملے گا، زیادہ ہو تو ثلث ملے گا، یہ اس صورت میں کہ مردہ کلالہ ہو۔ اور کلالہ کی تعریف سورۃ النساء کے آخر میں انی امرؤن ہلک لیس لہ ولد، تو اس کی تعریف یہ ہے، کلالہ اس کو کہتے ہیں کہ من لا ولد لہ ولا والد، جس کا باپ نہ ہو اور جس کا بیٹا نہ ہو۔ لہذا جب باپ ہوگا بیٹا ہوگا تو یہ گر جائیں گے۔ ابن الابن بیٹے کا بیٹا بیٹے میں داخل ہے، اور جد یہ باپ کے اندر داخل ہے، بیٹے اور باپ سے گرتے ہیں تو پوتے اور دادی سے بھی گرتے ہیں، اور قرآن کریم سے یہ بات ثابت ہے، یا بنی آدم کما اخرج ابویک من الجنہ، ابن بیٹے کے بیٹے کو بھی اولاد میں شمار کیا جاتا ہے، اور باپ بھی اصل کے اندر شمار کیا جاتا ہے۔ تو جد باپ کے اندر داخل ہو گیا، اور ابن کے اندر ابن الابن بھی داخل ہو گیا، لہٰذا جب مردے کی اولاد موجود ہے، خواہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اس طرح باپ ہے یا دادا ہے، تو اخیافی بہن بھائی ساخت ہو جائیں گے، ان کو نہیں ملے گا۔ وَيَسْقُطُونَ بِالْوَلَدِ وَوَلَدُ الْإِبْنِ وَإِنْ سَفَلَ وَبِالْأَبِ وَالْجَدِّ بِالْإِتِّفَاقِ۔